السلام علیکم سامعین، 29 ربیع الثانی اور 14 نومبر ہے۔ خبر کا عنوان ہے بہار میں داروغہ کا قتل۔ داروغہ نام ہے پربھات رنجن، یہ بہار کے علاقہ جموئی کے تھانہ گڑھی کے پل کے پاس ہوا ہے، جہاں ریت کی چیکنگ کے معاملے میں داروغہ پربھات رنجن گئے تھے تو ریت مافیا کے ایک گروہ نے ان کے اوپر گاڑی چڑھا دی جس سے ان کی موت ہو گئی اور دوسرا پولیس والا شدید زخمی ہوا ہے۔ پولیس پورے معاملے کی جانچ کر رہی ہے۔